अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: वो कौन से जिन्नात हैं जो इंसान का माजी और हाल जानते हैं? जवाब: मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हर इंसान के लिए एक हमजाद जिन और एक हमजाद मलाइका मुकर्रर कर दिया जाता है। पैदाइश से मौत तक साए की तरह साथ होता है। हुजूर ने फरमाया, हर इंसान की पैदाइश पर इसके साथ एक शैतान और एक फरिश्ता भी होता है। असहाब के इस्तफसार पर आपने फरमाया, मेरा शैतान मुझ पर ईमान ला चुका है। हमजाद माजी हाल तो जानता है लेकिन मुस्तकबिल फ़कत रब जानता है। सवाल: कौन सी नमाज के बाद सोना मकरूह है? जवाब: मगरिब के बाद सोना मकरूह है। सवाल: कशिश शकल की दुरुस्त पैमाइश का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब: उमर ख़याम ने कशिश शकल की पैमाइश का दुरुस्त तरीका मुतारिफ करवाया। सवाल: दूसरी वही में अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस लक़ब से मुखातिब किया? जवाब: दूसरी वही में अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुदस्सिर लक़ब से मुखातिब किया। सवाल: खसूफ किसको कहते हैं? जवाब: खसूफ चांद ग्रहण को कहते हैं। सवाल: बताएं किस सहाबी ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की और बेहोश होकर गिर पड़े थे? जवाब: हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अब्दुल मुत्तलिब ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की और बेहोश होकर गिर पड़े थे। सवाल: किस काफर बादशाह ने सबसे पहले सूली की सजा दी थी? जवाब: फिरौन ने सबसे पहले सूली की सजा दी थी। सवाल: कौन सा गुनाह करने वाला का कोई नेक अमल कबूल नहीं होता? जवाब: शिर्क करने वाले का कोई नेक अमल कबूल नहीं होता। सवाल: कुरान मजीद में फतह मुबीन किसे कहते हैं? जवाब: सुलह हुदैबिया को। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम कौन से इलाके के नबी बनाकर भेजे गए थे? जवाब: आप अलैहिस्सलाम हिजाज, अरब, यमन और हज़र मौत के इलाके के नबी थे।
سوال: وہ کون سا جانور ہے جو بغیر پیروں کے تیزی سے دوڑتا ہے؟ جواب: سانپ۔ سوال: قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام کا کیا نام ہوگا؟ جواب: ابو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال: ثانی آدم کس پیغمبر کو کہتے ہیں؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کو۔ سوال: ہجرت مدینہ کی رات آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر کون سوئے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ سوال: قرآن مجید میں کل کتنے پیغمبر کا ذکر آیا ہے؟ جواب: 25۔ سوال: سب سے پہلے موٹی روٹی کس نے بنائی تھی؟ جواب: سب سے پہلے موٹی روٹی نمرود نے بنائی تھی۔ سوال: توریت میں حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر کن ناموں سے ہوا ہے؟ جواب: یوب علیہ السلام اور یوحاب علیہ السلام کے ناموں سے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیدائشی شہر ار کس دریا کے کنارے آباد تھا؟ جواب: دریا فرات کے کنارے۔ سوال: حجاج بن یوسف نے کس صحابی کی شان میں گستاخی کی؟ جواب: حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی۔ سوال: حضرت ذکریا علیہ السلام کا جانشین کون بنا؟ جواب: حضرت ذکریا علیہ السلام کا جانشین حضرت یحییٰ علیہ السلام بنے۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جو عرصہ گزارا کتنا تھا؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ 7 برس کا عرصہ گزارا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا اصل نام کیا تھا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا اصل نام عامر تھا۔
सवाल, इस्लाम फैल जाने के बाद मदीना में कितने फिरके हो गए? जवाब, इस्लाम फैल जाने के बाद मदीना में 3 फिरके हो गए। सवाल, हजरत शीस अलैहिस्सलाम की एक मुस्तकिल इबादत थी जिसके वो ताहयात पाबंद थे। जवाब, हज। सवाल, किस साहबी रजी अल्लाह अन्हु का नाम बरा था जिसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद फरमाकर बदल दिया? इनका नाम क्या है? जवाब, जवेरिया बिनते हारिस रजी अल्लाह अन्हु। सवाल, मट्टी के पत्थरों की बारिश से किस नबी की कौम तबाह हुई? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम तबाह हुई। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने किस दिन वफात पाई? जवाब, जुम्मतुल मुबारक के दिन। सवाल, दज्जाल की दाएं आंख कानी होगी या बाएं? जवाब, दज्जाल की सीधी आंख कानी होगी और अंगूर की तरह बाहर निकली होगी जिस पर सफेद चमड़ी होगी। सवाल, सुन्नत और नफिल नमाज कहाँ पर पढ़ना बेहतर है? जवाब, सुन्नत और नफिल नमाज घर पर पढ़ना बेहतर है। सवाल, मरने के बाद से क़यामत तक के ज़माने को क्या कहते हैं? जवाब, मरने के बाद से क़यामत तक के ज़माने को आलम बरज़ख कहते हैं। सवाल, अहले मक्का ने यजीद के बजाय किसको अपना खलीफा मुंतखब किया? जवाब, अहले मक्का ने यजीद के बजाय अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हु को अपना खलीफा मुंतखब किया। सवाल, हज़रत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को किस साहबी ने मशवरा दिया था कि हम आपके साथ मिलकर फितना गिरोह का मुकाबला करते हैं वरना आप मक्का या शाम तशरीफ ले जाइए? जवाब, मुगीर बिन शोबा ने। सवाल, औरत अगर बच्चे के लिए रोज़ा छोड़ दे तो इसके लिए क्या हुक्म है? जवाब, अगर औरत बच्चे के लिए रोज़ा छोड़ दे तो वो मस्कीन को खाना खिलाएगी। सवाल, क़यामत के दिन उम्मत मोहम्मदिया को किस लक़ब से पुकारा जाएगा?
جواب: امت محمدیہ کو قیامت کے دن حمادون کے لقب سے پکارا جائے گا۔ سوال: اللہ نے سب سے پہلے جس جانور کو پیدا فرمایا اس کا نام کیا ہے؟ جواب: جانوروں میں سب سے پہلے مچھلی کو پیدا فرمایا جس کا نام لوتیہ و یموت ہے۔ سوال: قرآن پاک میں مکہ کا دوسرا نام کیا ذکر کیا گیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں مکہ کا دوسرا نام ام القریٰ ذکر کیا گیا ہے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر کس آسمانی کتاب میں آیا ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر قرآن پاک میں آیا ہے۔ سوال: کس نبی نے شادی نہیں کی تھی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے شادی نہیں کی تھی۔ سوال: بتائے پاجامہ اور کنگھی کس نبی کی ایجاد ہے؟ جواب: پاجامہ اور کنگھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال: سب سے پہلے درہ کی ایجاد اور کوڑے کی سزا کس نے دی؟ جواب: سب سے پہلے درہ کی ایجاد اور کوڑے کی سزا حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دی۔ سوال: زکوٰۃ کتنے قسم کے لوگوں کو دی جاتی ہے؟ جواب: زکوٰۃ 8 قسم کے لوگوں کو دی جاتی ہے۔ سوال: جنت البقیع کہاں ہے؟ جواب: جنت البقیع مدینہ میں ہے۔ سوال: وہ کون ہے جو مکہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرنے آیا تھا لیکن مسلمان ہو گیا تھا؟ جواب: عمیر بن وہب مکہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرنے آیا تھا لیکن مسلمان ہو گیا تھا۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ کیوں روئے؟ جواب: اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی جدائی میں حضرت یعقوب علیہ السلام سب سے زیادہ روئے تھے۔ سوال: کون سے نمازیوں کے لیے ان کی نماز ہلاکت ہے؟ جواب: بے دلی سے پڑھی گئی نماز ہلاکت ہے نمازیوں کے لیے۔
سوال: حضرت جبریل علیہ السلام کس صحابی کی مدد کے لیے آتے تھے؟ جواب: حضرت جبریل علیہ السلام حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کی مدد کے لیے آتے تھے۔ سوال: انسان کو کہاں پردیسی بن کر رہنا چاہیے؟ جواب: رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں ایسے رہ جیسے کہ تو پردیسی ہے یا راہ چلتا مسافر۔ سوال: شروع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قبیلے کے لیے چرواہے کے طور پر کام کیا؟ جواب: شروع میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو سعد قبیلے کے لیے چرواہے کے طور پر کام کیا۔ سوال: حضرت علی کی کنیت کیا ہے؟ جواب: حضرت علی کی کنیت ابو الحسن ہے۔ سوال: کس نبی کا نام ان کی پیدائش سے پہلے رکھا گیا؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام ان کی پیدائش سے پہلے رکھا گیا۔ سوال: کس دن تمام لوگ بے ختنہ ایک ساتھ کھڑے ہوں گے؟ جواب: قیامت کے دن لوگوں کو ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بے ختنہ جمع کیا جائے گا۔ سوال: حضرت الیاس علیہ السلام کو عبرانی زبان میں کیا کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت الیاس علیہ السلام کو عبرانی زبان میں ایلیا کہا جاتا ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں آخری چیز کیا کھائی تھی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے جنت میں آخری چیز گیہوں کھائی تھی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کی، اس کا آخرت میں کیا مقام ہوگا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کی، اس کا مقام جنت کے بالا خانے میں ہوگا۔ سوال: شراب، جوا اور بت، یہ تمام شیطانی اعمال ہیں، ان کے بارے میں کس صورت میں ذکر کیا گیا ہے؟ جواب: شراب، جوا اور بت، یہ تمام شیطانی اعمال ہیں، ان کے بارے میں سورۃ المائدہ میں ذکر کیا گیا ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کن صاحبزادے کے وصال پر سورۃ کوثر نازل ہوئی؟
جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت قاسم کے وصال پر سورۃ کوثر نازل ہوئی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماؤں کے نام بتائیں۔ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی ماؤں کے نام صوفیہ لونڈی اور حلیمہ سعدیہ ہیں۔ سوال: کس صورت میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم آیا ہے؟ جواب: سورۃ توبہ میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم آیا ہے۔ سوال: معراج کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے آسمان پر کس پیغمبر سے ملاقات ہوئی تھی؟ جواب: معراج کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تھی۔ سوال: جلا وطنی کی سزا کا آغاز کس دور میں ہوا؟ جواب: جلا وطنی کی سزا کا آغاز دور فاروقی میں ہوا۔ سوال: بتائیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کرم اللہ وجہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: اس لیے کہ آپ رضی اللہ عنہ نے کبھی بتوں کو سجدہ نہیں کیا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی مرتبہ غسل دیا گیا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 مرتبہ غسل دیا گیا، پانی اور بیری کے پتوں سے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے دندان مبارک شہید ہوئے؟ جواب: تاریخ ابن اسیر اور صحیح بخاری میں وضاحت ہے کہ ایک دانت کچھ ٹوٹ گیا تھا۔ سوال: قرآن مجید میں کس صحابی رضی اللہ عنہ کا ذکر آیا ہے؟ جواب: حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جو مدینہ منورہ کے آخری صحابی تھے؟ جواب: حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ۔ سوال: مناسک حج کسے کہتے ہیں؟ جواب: کعبۃ اللہ کی زیارت کے لیے مکہ مکرمہ کے آس پاس شعائر اللہ میں مخصوص حرکات و سکنات کو بجا لانا۔ سوال: حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کو کس چیز کا زہر دیا گیا تھا؟
जवाब हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु के मशकीज़े में हीरा पीस कर डाला गया था जिससे आपकी शहादत वाक़या हुई। सवाल धातु की सफाई स्टील बनाने का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब इब्ने सीना। सवाल दुनिया के सबसे कदीम कीड़े का नाम क्या है? जवाब लाल बैग। सवाल सैफुल इस्लाम किस मौजे साहबी का लक़ब है? जवाब हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का लक़ब सैफुल इस्लाम है। सवाल बदतरीन झूठ क्या है? जवाब बदतरीन झूठ बदगुमानी करना है। सवाल वो कौन सी बुराई है जो नेकियों को खाती है? जवाब हसद वो बुराई है जो नेकियों को खाती है। सवाल लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवानगी के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने किस सहाबी को रोक लिया? जवाब लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवानगी के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को रोक लिया था। सवाल हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम किस मशहूर चीज़ के मौजिद थे? जवाब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम साबुन के मौजिद थे। सवाल जंग ओहद में मुसलमानों का नारा क्या था? जवाब जंग ओहद में मुसलमानों का नारा उम्मत उम्मत था। सवाल जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने घोड़े की ज़ैन कसना शुरू करते थे तो साथ साथ किसकी तिलावत करते थे? जवाब जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने घोड़े की ज़ैन कसना शुरू करते थे तो साथ साथ ज़बूर की तिलावत करते थे। सवाल पहले गज़वा का नाम क्या था जिसमें बाकायदा लड़ाई हुई थी? जवाब पहले गज़वा का नाम गज़वा बदर था जिसमें बाकायदा लड़ाई हुई थी। सवाल बताएं जिन्नात को कब पता चला कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया है?
जवाब: जब इनका अस्सा घुन लगने की वजह से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम गिर गए तो जिन्नात को पता चला कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया है। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और खवारिज के दरमियान लड़ी जाने वाली जंग का नाम क्या है? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु और खवारिज के दरमियान लड़ी जाने वाली जंग का नाम जंग नहरवान है। सवाल: लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवानगी के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने किस सहाबी को रोक लिया? जवाब: लश्कर उसामा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवानगी के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को रोक लिया। सवाल: जब अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी से शिफा दी थी तो इसके बाद आप अलैहिस्सलाम कितने साल तक जिंदा रहे? जवाब: जब अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी से शिफा दे दी तो इसके बाद आप अलैहिस्सलाम 70 साल तक जिंदा रहे। सवाल: कुरान मजीद में उम्मुल खुबाइस का नाम किस चीज़ को दिया गया है? जवाब: कुरान मजीद में उम्मुल खुबाइस का नाम शराब को दिया गया है। सवाल: पहली दफ़ा सूर फूंके जाने पर तमाम जी रूह मर जाएंगे और दूसरी मर्तबा सूर फूंकने पर क्या होगा? जवाब: दूसरी मर्तबा सूर फूंकने पर सब दोबारा जी उठेंगे। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी तालिब किस गज़वा में शहीद हुए? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई जाफ़र रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी तालिब गज़वा मूता में शहादत से सरफराज हुए। सवाल: कुरान पाक में यौमुल फुरकान किस दिन को कहा गया है? जवाब: कुरान पाक में यौमुल फुरकान जंग बदर के दिन को कहा गया है। सवाल: कौन से जानवरों को हैज़ आता है और कितने जानवर हैं? जवाब: खरगोश, चमगादड़ और बिज्जू, इन तीन जानवरों को हैज़ आता है। सवाल: क्या मंगेतर से फ़ोन पर बात करना जायज़ है? जवाब: जायज़ नहीं। सवाल: कौन से कबाइल ने ज़कात देने से इनकार किया था? जवाब: अस, ज़बयान, गतफ़ान और फ़रारा कबाइल ने ज़कात देने से इनकार किया था।
سوال: اسلامی ریاست کے سربراہ کو خلیفہ کے علاوہ اور کیا کہتے ہیں؟ جواب: اسلامی ریاست کے سربراہ کو خلیفہ کے علاوہ امیر المومنین کہتے ہیں۔ سوال: کون سا پانی پینے سے بڑھاپا نہیں آتا؟ جواب: نہار منہ نیم گرم پانی۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے کس دن وفات پائی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے جمعۃ المبارک کے دن وفات پائی۔ سوال: محمد بن قاسم کا قاتل کون تھا؟ جواب: صالح بن عبد الرحمن نے محمد بن قاسم سے اپنے بھائی کے قتل کا بدلہ لیا۔ سوال: سیدہ ام کلثوم کی وفات کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو کیا ارشاد فرمایا؟ جواب: اے عثمان، اگر میری تیسری بیٹی ہوتی تو میں اس سے بھی تمہاری شادی کر دیتا۔ سوال: رات کو سوتے ہوئے کیا لینے سے آپ کی عمر لمبی ہوتی ہے؟ جواب: خراٹے لینے سے۔ سوال: وہ کون سے پیغمبر ہیں جن کے رونے سے زمین پر گھاس اگائی؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کے رونے سے زمین پر گھاس اگائی۔ سوال: وہ کون سے پیغمبر تھے جن کی زبان میں لکنت تھی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت تھی۔ سوال: ادویات بنانے کے علم کو دنیا میں سب سے پہلے متعارف کروانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: ادویات بنانے کے علم کو دنیا میں سب سے پہلے متعارف کروانے والے مسلمان کا نام ابن سینا ہے۔ سوال: کون سے نبی تھے جو بالغ ہی پیدا ہوئے تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام وہ نبی تھے جو بالغ ہی پیدا ہوئے تھے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔